سر ہم نے انجینئرنگ کی ہے. وہ جیسے کسی کے منہ پہ گرم تولیہ پھیرے نا میک اپ والی عورت کے اوپر, تو اس کی وہ سارا حسن پتہ چل جائے گا کیا ہے. ان کے اوپر گرم تولیہ میں نے پھیرا ہے اس اعتبار سے کہ یہ کام چھوڑ دیں گے ہم ساروں کو مسلمان. نہ نہ سر نہ, یہ پرانی گلا کہانی ختم. نہ وہ کہانی ختم, ٹھیک ہو گیا. یہ سر آج ایک کلپ آ رہا ہے مارکیٹ چ, وہ فرحان بھائی نے تیار کر لیا, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ انقریب لانچ ہونے والا ہے. وہ نہ ہی نہ ہے اور اسے نہ دو بار آئی ہے نہ. وہ کلپ ہے نہ مفتی صاحب نہ, مفتی صاحب ہیں انہوں نے تعریف کی حدیث کی, اور ظاہر ہے ان کا بھی قصور نہیں, ان کے بزرگوں نے تعریف کی ہے تو ہم نے اس کی تھوڑی سی انجینئرنگ کر دی ہے. تو وہ کلپ ہے نہ والا. ہم ان کی پبلک تک بات پہنچائیں کہ یہ کہانی ہے, انہوں نے آپ کو غلط بات بتائی ہے. صحیح نا نا, ایک کلپ آنا ہے سر, ٹھیک ہے. یہ ٹریلر میں چلا رہا ہوں نا مفتی صاحب نا, اس نام سے ایک کلپ چڑھنا ہے. آپ نے انتظار کرنا ہے اس کلپ کا, ٹھیک ہے. ابھی اذان شاہ شروع ہونے والی ہیں تو اذان شاہ کا وقفہ کر لیتے ہیں.